السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج نیا دن ہے اور ایک نئی مسجد کا ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ افتتاح بھی ہوگا. دلوں میں پیار کی خوشبو تو ہونٹوں پر دعا رکھنا, امام وقت سے ایک رشتہ عشق و وفا رکھنا, امام وقت سے ایک رشتہ عشق و وفا رکھنا. دلوں میں پیار کی خوشبو تو ہونٹوں پر دعا رکھنا, امام وقت سے امام وقت کے قدموں میں اپنی جان. اب ہم یہاں مین ہال کی طرف پہنچ چکے ہیں جہاں پہ ان شاء اللہ تعالیٰ حضور اقدس سید اللہ تعالیٰ عنہ کا خطاب ہوگا غیر جماعت مہمانوں سے, اور ابھی یہی حال آپ کو اندر سے بھی دکھائیں گے. جو بیت کے تقاضے نبھانا باوضو ہو کر اسی کے در پہ اپنی آن اپنی شان رکھ دینا. دعا کرتے ہوئے پیش نظر اس کی رضا رکھنا, دعا کرتے ہوئے پیش. میر صاحب نے یہ دعا کی کہ میری دعا ہے کہ یہ شہر جو ہے امن کا شہر بن جائے, آپ لوگوں کا رویہ بھی یہاں امن سے رہے اور ہر شہری امن سے رہے. میری بھی یہ دعا ہے کہ یہ صرف شہر امن سے رہنے والا ہو, نہ صرف یہ شہر امن سے رہنے والے ہو بلکہ یہ ملک بھی ایسی جگہ بن جائے جہاں ہر شہری امن سے رہنے والا ہو. Ein Mensch, der Wissen ausstrahlt, Ruhe ausstrahlt, aber auch sehr viel Würde. Einen sehr, sehr tiefen Eindruck, sehr beeindruckend. Und ich hatte das Glück, an der Seite zu sitzen, wo seine Heiligkeit vorbeigegangen ist. Und seine Aura war unglaublich stark und liebevoll. Das sakrale Element, das in dieser weltlichen Halle dann richtig spürbar war. Und vor allem hat mich beeindruckt seine Botschaft. Er wirkt sehr beruhigend auf die Umgebung, auf die Menschen um ihn herum. Sobald er den Raum betritt, wird es ruhig und es kommt ein Frieden über die Menschen, so innerlich, ein großer Respekt, den wir dann spüren. Und es ist eine sehr angenehme Atmosphäre. Er war jemand, dem man glauben kann, der also wirklich etwas rüberbringen kann, eine Botschaft. خلافت وہ نگینہ ہے جو پتھر کو گوہر کر دے, مگر ہے شرط تم سے مسلسل. یہ تھے ان مہمانوں کے تاثرات جو آج کے پروگرام میں یہاں شامل ہوئے ہیں, اور جیسے کہ آپ نے دیکھا ہے کہ بعض کو یہ سعادت حاصل ہوئی ہے کہ حضور اقدس سید اللہ تعالیٰ نے اس کے قریب انہوں نے وقت گزارا ہے, اور باقی ان شاء اللہ تعالیٰ پھر اب اگلے ولاگ میں آپ کو دکھائیں گے. تب تک فی امان اللہ, السلام علیکم.